from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, नून लीग ने अपनी ज़िंदगी को बड़ा आसान बनाया हुआ था. मसलन गुनाह करते थे तो उम्रा कर लेते थे, चोरी करते थे तो जज कर लेते थे, और सियासी हिमायत चाहिए हो तो चैनल कर लेते थे. अच्छा, अब ये फैसला आपको करना चाहिए, क्या दोबारा हुकूमत इनके हवाले कर देनी चाहिए या इमरान खान को 2/3 मेजॉरिटी से जिताकर इस मुल्क के मसाइल जो हैं उनको हल किया जाए, इस मुल्क को इस दलदल से निकाला जाए. इस पे मजीद बातचीत करने से पहले मैं चाहता हूं कि ये बदनामे ज़माना फेमस जो ऑडियो लीक हुई है इनकी मरियम नवाज की, ये ज़रा आप पहले सुन लीजिए. 24 चैनल को, समा को, 92 को और क्या नाम है इसका, ARY को कोई ऐड नहीं जाएगा. अच्छा, मुल्क में आज़ादी सहाफ़त के लिए बात करने वाली ये खातून एक मुल्जिमा है जो जमानत पर बाहर हैं और खुलकर कह रही हैं हाँ ये वीडियो मेरी है. मतलब कोई शर्म नहीं, कोई झिझक नहीं, हाँ ये वीडियो मेरी है. अच्छा देखिए, जिसमें इस वीडियो में वो वाज़े तौर पे अपने इस जुर्म का इकरार कर रही हैं कि कुछ चैनल्स को उन्होंने अरबों रुपए दिए हैं और कुछ चैनल्स का माशी कत्लेआम किया है. कोई पूछने वाला है कि तुमने ऐसा क्यों किया? कोई नहीं. क्या अदलिया कोई सो मोटो नोटिस लेगी? नहीं. फौज जिसको वो गालियां देती हैं और जिसका बड़ा अमल दखल है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, ये बात आपको माननी पड़ेगी, वो कोई एक्शन लेंगे? नहीं. अब ये खातून जो है वो खुल के जलसे करती हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, जो जी चाहे कहती हैं. क्यों? उनको लाहौर हाई कोर्ट की ऐसी सपोर्ट है कि लाहौर हाई कोर्ट ने ये बात लिख दी थी कि अगर नैब को मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा को गिरफ्तार करना पड़े तो 10 दिन पहले उनको आप इत्तला देंगे, और अगर ऐसा नहीं किया तो फिर तौहीन अदालत हो जाएगी और जो गिरफ्तार करने जाएगा उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा. बहुत खूब, बहुत खूब. अब ये आपको मैं दोबारा कहता हूं, आपके सोचने का वक्त है कि इनको दोबारा हुकूमत दें या इमरान खान को 2/3 मेजॉरिटी दें. देखिए, जब मुल्क कर्जों में डूब रहा था, इस दलदल में फंस रहा था, उस वक्त नून लीगी जो है वो चैनल्स के मालिकान और सहाफ़ियों को खरीद रहे थे और उनसे कह रहे थे कि बस हमारी करप्शन पे पर्दा डालो, हम मनी लॉन्ड्रिंग करते रहें, तुम यहां पे पैसे बनाओ. अरब, करोड़ों नहीं, अरबों रुपए इन्होंने लुटा दिए उस सिलसिले में. और सहाफ़ियों को प्लाट चाहिए तो प्लाट मिलेगा, पेट्रोल पंप का परमिट चाहिए तो वो मिलेगा, कैश पैसा चाहिए तो वो मिलेगा, जिस किस्म की मराद चाहिए ये उसको देते थे. इस तरह से इनका काम चल रहा था. अब देखिए, जियो ग्रुप को 3 अरब रुपए से जायद की रकम, अरब में कितने पैसे का लाख होते हैं या आप खुद कैलकुलेट कीजिएगा. एक्सप्रेस को 2.25 अरब रुपए, दुनिया टीवी को 1 अरब 10 करोड़ रुपए, और पीटीवी को कितने? 21 करोड़ सिर्फ. ये अपने, इनकी दौरे हुकूमत में ये अपने बिजनेसेस तो बहुत बढ़ाते रहे, लेकिन जो पाकिस्तान के बिजनेसेस हैं उनको ये हमेशा डाउन रखते रहे. अच्छा, अब एक और चीज उस पर जरा गौर फरमाइएगा कि मोहतरमा फरमा रही है ये मेरी 2009 की ऑडियो है. देखिए, झूठ बोलना आसान है लेकिन झूठ को डिफेंड करना बहुत ज़हीन लोगों का काम होता है, बड़ा मुश्किल काम होता है, वो भी फंस जाते हैं. 2009 की ये वीडियो नहीं हो सकती. पूछिए क्यों? इसलिए कि जिस चैनल का ये नाम ले रही है कि चैनल 24 को भी नहीं ऐड जाएगा, उसका वजूद 2015 में हुआ था. जैसे वो कैलगरी फॉर्म जो है वो उस वक्त तक मार्केट में आया नहीं था और ये उसमें लिखा के ले गई थी तहरीर.
ان کی فیور کا جج تھا, اس نے اپنا سر پکڑ لیا تھا کہ یار میں ان کو کیسے فیور کروں. کیا آپ ان باتوں کو اوائڈ کر سکتے ہیں؟ ہمیں ان باتوں کو اوائڈ نہیں کرنا چاہیے. کیا کوئی ذی شعور قوم اتنے بڑے سکینڈلز اور اس کا اقرار سامنے آنے کے بعد بھی کوئی ایکشن نہیں لیں گے؟ دیکھیے, یہ کھل کر کرپشن کرتے رہے, کھل کے پیسہ لٹاتے رہے مالکان کو اور صحافیوں کو, اور آج ان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ان کی پوری ٹیم, احسن اقبال اور پرویز رشید اور وہ صفدر کیا نام لوہے کا چنا سب آ جاتے ہیں. عمران خان کا کردار دیکھیے, اس نے آتے ہی کہا کہ اگر کوئی اشتہار کی قیمت 5 لاکھ ہے تو اس کو 25 لاکھ نہیں دیے جائیں گے, یہ بے ایمانی ہے, 5 لاکھ ہی دیے جائیں گے. اب سارے چینل اس سے ہو گئے ناراض کہ یہ کیا کر دیا, ہمیں 25 لاکھ مل رہے تھے, اب یہ کہتے ہیں جو صحیح ویلیو ہے وہ دو صرف, اور وہ بھی ہاتھ روک کر. تو اس سے بہت بڑا فرق ہے. میں دوبارہ کہتا ہوں, یہ سوچ لیجئے کیا ان کو دوبارہ حکومت دینی چاہیے یا عمران خان کو 2/3 میجورٹی دینی چاہیے تاکہ ونس فار آل یہ مسئلہ جو ہے اس کو حل کیا جائے. صاحبوں, یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ پاکستان کو لوٹنے والے دوبارہ کہتے ہیں ہمیں دوبارہ باری تو ہم دوبارہ لوٹیں گے. وہی ملا فضل الرحمان, وہی زرداری, وہی شریف, اور ابھی بھی کچھ لوگ اس کی حمایت کرتے ہیں. اب ان حقائق کے سامنے آنے کے بعد اگر کوئی ان لوگوں کی حمایت کرے تو اس کی عقل پہ مجھے شک ہوگا, اور میں کہوں گا اس کو مزید تعلیم کی ضرورت ہے. دیکھیے اس ملک میں کیا کھلواڑ ہو رہا ہے. کیا آپ نے کبھی یہ دیکھا ہے, کہیں ایسا ہوا ہے, یہ سیاسی اور صحافتی اور معاشرتی آزادی آپ کو پاکستان میں ملے گی کہ ایک فورم پہ اس ملک کا سب سے بڑی عدالت کا چیف جسٹس بھی خطاب کر رہا ہے اور ایک مفرور ملزم بھی اسی فورم سے آ کے اپنے خیالات کا اظہار کر رہا ہے اور پاکستان کے خلاف, پاکستان کی فوج کے خلاف نعرے لگائے جا رہے ہیں. دیکھیے, کیا اب بھی آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہو از رائٹ ہو از رانگ؟ یہ فیصلہ اب آپ کو کرنا چاہیے کہ ان کو دوبارہ حکومت دیں یا عمران خان کو 2/3 میجورٹی دی جائے. یہ سوچنا اب آپ کا کام ہے. صاحبوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اخلاقی طور سے آپ نے عمران خان کو اس وقت سپورٹ نہیں کیا تو یہ آخری اوور چل رہا ہے. اس کے بعد پھر بڑی کہ مکمل طور سے پاکستان بینکرپٹ ہو جائے, بہت بڑا خدا نخواستہ کوئی بہت بڑی بات ہو جائے, یہ چیزیں جو ہیں یہ سب پائپ لائن ہیں. ہندوستان اٹیک کرنے کے لیے تیار ہے, مزید پیسے بلوچستان میں لگا رہا ہے, کراچی میں پیسہ لگانے کی راہیں ڈھونڈ رہا ہے وہ, ٹھیک ہے نا. دشمن آپ کے چاروں طرف سے. اب یہ جو کانفرنس ہوئی تھی اسلام آباد میں وہ مرحومہ کے نام پہ, وہ مر کے بھی ان کی ایکٹیویٹیز جاری ہیں. اس میں پتہ ہے کس نے پیسہ لگایا تھا؟ اس میں یورپی ممالک نے کھل کے پیسہ لگایا. آزادی صحافت کے نام پہ کھل کے لوگوں نے لوٹا. بہت بڑی کانفرنس کی گئی. سارے دشمن ممالک پاکستان پہ نظریں جمائے نہیں, گاڑے بیٹھے ہیں, ان کی ایکٹیویٹیز جاری ہیں. ایک آدمی ان کو فائٹ دینے کے لیے سامنے آ رہا ہے, اس کا نام ہے عمران خان. مجھے عمران خان سے یہی, میں اسی لیے سپورٹ کرتا ہوں. نہ اس کا کوئی چچا, نہ کوئی بھائی, نہ بیٹا, کوئی چکر نہیں کرپشن کا. وہ فوکس ہے پاکستان کے مسائل حل کرنے کے لیے. اس کو اگر آپ نے 2/3 میجورٹی نہیں دی تو ساری زندگی کے لیے پوری قوم کو پچھتانا پڑے گا. ریڈ مائی لپس اور واچ مائی ورڈز. اگر 2/3 میجورٹی سے آپ نے عمران خان کو آنے والے الیکشن میں نہیں جتایا تو آپ نے پاکستان کے مستقبل سے کھیلا, آپ نے اس ملک کی بربادی میں حصہ لیا. یہ بات میری یاد رکھیے گا, اس ویڈیو کو سنبھال کے رکھیے گا. یہ آخری اوور ہے, اس کے بعد پھر ٹائم نہیں ملے گا. جاگ جائیے, یہ جاگنے کا وقت ہے. اگر میرے دل کی آواز آپ کے بھی دل کی آواز ہے تو اس کو روکیے گا نہیں, اس کو شیئر کیجیے گا تاکہ ہم اپنے ہم خیال لوگوں کی تعداد جو ہے اس کو پاکستان کی وحدت کی سالمیت کے لیے آگے بڑھائیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.